میری ज़िंदगी में जो है दीन नहीं था, तो मैंने एक मोटिवेशनल स्पीकर को सुनना शुरू किया। तो शुरू शुरू में उनकी बातें मुझे पसंद बड़ी आई, क्योंकि उनका अंदाज़े बयान बहुत अच्छा था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब मैं इल्मी दुनिया पे गया हज़रत, तो वो फरमाते हैं कि हर लेक्चर में कोई ना कोई 4 से 5 उन्होंने ऐसी बातें की होती हैं जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ साबित ही नहीं होती, या झूठ बांधा होता है उन्होंने। और वो मौजू रवायात पे अगर उनका अकीदा बन जाए, तो इससे सोसाइटी में क्या नुकसानात या क्या गुमराहियाँ फैल सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर एक दफ़ा हम प्रोफ़ेसर हबीबुल्लाह चिश्ती साहब के साथ क्वेश्चन आंसर्स का जो सेशन होता है, आप लोगों के जो मुख्तलिफ सवाल होते हैं उनके जवाबात वसूल करने के लिए प्रोफ़ेसर साहब की खिदमत में हाज़िर होते हैं। आज फिर एक दफ़ा इनकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। हज़रत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। कराची से हज़रत एक साथी हैं, उमर नाम है उनका। तो उन्होंने कहा है कि एक पर्सनैलिटी है, मैं उनका नाम नहीं लूँगा ताकि हम नाम लेके किसी का टारगेट ना करें, बहरहाल इस्लाह की नीयत से बात करें। तो उन्होंने कहा कि मेरी ज़िंदगी में जो है दीन नहीं था, तो मैंने एक मोटिवेशनल स्पीकर को सुनना शुरू किया। तो शुरू शुरू में उनकी बातें मुझे पसंद बड़ी आई, क्योंकि उनका अंदाज़े बयान बहुत अच्छा था। अब वो बातें तो बहुत पसंद आई, दीन की तरफ मेरा लगने का रुझान भी हुआ। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब मैं इल्मी दुनिया पे गया हज़रत, तो वो फरमाते हैं कि हर लेक्चर में कोई ना कोई 4 से 5 उन्होंने ऐसी बातें की होती हैं जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ साबित ही नहीं होती, या झूठ बांधा होता है उन्होंने। आसान अल्फाज में कह लें, मौजू रवायात मन गढ़त। सही ज़यीफ़ पे तो चलें, फिर कलाम हो सकता है। तो अगर मौजू रवायत हज़रत बयान करना, इस हवाले से दीन ने क्या फ़रमाया, और मौजू रवायात पे अगर सामने 1,000 बंदा बैठा हुआ हो, उन बंदों का इल्मी लेवल या स्टडी सर्कल उतना ना, और वो मौजू रवायात पे अगर उनका अकीदा बन जाए, तो इससे सोसाइटी में क्या नुकसानात या क्या गुमराहियाँ फैल सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहली बात यह है कि झूठ अगर किसी की तरफ भी मंसूब किया जाए तो ये उस बंदे के साथ ज़्यादती होती है। एक बात आपने कही नहीं है और मैं ये कहूँ कि आपने वो बात कही है, तो ज़ाहिर है ये बहुत बुरी बात है। और यहाँ तक रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ किसी बात को मंसूब करना, या एक बात गढ़ के आपकी तरफ मंसूब कर देना, इसको मौजू हदीस या रवायत कहा जाता है। इसके बारे में तो रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कज़ब अलैहि मुतअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु फिन्नार, व कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो बंदा दानिस्ता मेरी तरफ झूठी बात मंसूब करे तो वो अपना ठिकाना दोज़ख में बना ले। अल्लाह अकबर। यानी ये इतनी अच्छा। फिर बात ये है कि अगर कोई बंदा ये कहता है कि जी मैं अगर ऐसी रवायतें बयान करता हूँ जो सही तो नहीं है, लेकिन उसमें लोग मेरी तरफ माइल हो जाते हैं, लोग जो हैं वो दीन की तरफ आ जाते हैं, तो इसकी भी इजाज़त नहीं है। झूठ अच्छा। हर हाल में झूठ होता है। ठीक। इसलिए और फिर देखें कि अल्लाह ताला मुहद्दिसीन को बेहतरीन जज़ा दे। आमीन। ठीक है, अहादीस लोगों ने रवायात गढ़ी थी, लेकिन मुहद्दिसीन ने उन्हें छांट के अलग कर दिया है कि ये मौजू रवायात हैं। जिस तरीके से मैं ये समझता हूँ, जिस तरीके से कुरान करीम पे कलाम करने के लिए नासिख और मनसूख वगैरह का इल्म बहुत ज़रूरी है ना, इसी तरीके से मौजू व हदीस का इल्म भी बहुत ज़रूरी है। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस बंदे को मस्जिद से निकाल दिया था जो दरस कुरान दे रहा था, लेकिन उसे नास्ख व मनसूख का इल्म नहीं था। अच्छा। हाँ जी। आपने फरमाया तू लोगों को गुमराह करेगा। अल्लाह अकबर। इसी तरीके से ये है। अब एक मौजू रवायत किसी ने बयान कर दी, कोई गलत बात जो मन गढ़त है, और वो लोगों ने आगे उस पर अमल करना शुरू कर दिया, तो जितना गुनाह उनको अमल करने का मिलेगा, इतना इसको भी वो गलत बात बताने से मिलेगा। इसलिए इंसान को चाहिए कि अगर उसे कोई चीज़ ना आती हो तो वो ये कहे कि मैं इसकी तहकीक करके बताऊंगा, खामखा मौजू रवायात बयान करके अपने लिए दोज़खी होने का सामान ना करे। अच्छा हज़रत, इससे तो फिर एक ये भी बात निकल सकती है कि जी एक हदीस ये भी तो फरमाई है महबूबे कुल जहां सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि अमलों का दारो मदार नीयत और पे है। तो उसके चाहने वाले कहें जी नीयत तो उनकी ठीक है ना, तो क्या नीयत हाँ पे ही बंदा जन्नत पे हाँ जाएगा या अमल भी। हाँ, ये आपका बहुत अच्छा सवाल है।
پہلی بات یہ ہے کہ آپ اس کو سمجھیں کہ اس سے مراد کیا ہے. عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ آپ اس حدیث پاک کا پس منظر دیکھیں. ہوا یہ تھا کہ مدینہ منورہ میں اس وقت قیس نامی کی عورت تھی جو مشرکہ تھی، یا مکہ مکرمہ میں کسی بندے کے اس کے ساتھ کوئی روابط تھے. ٹھیک. اچھا، اب جب مسلمانوں نے ہجرت کی تو قیس نے اسے یہ کہا کہ تو بھی مکہ چھوڑ کے مدینہ آ جا اچھا. تو میں تجھ سے نکاح کر لوں گی. ٹھیک. تو اس نے بھی مکہ چھوڑا اور وہ مدینے چلا گیا. جب اس کا ذکر کیا گیا تو اس وقت آپ نے یہ بات فرمائی، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ فہجرتہ الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرتہ لدنیا یصیبها او الی امرأۃ ینکحها فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ. کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. بندے کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی. جس بندے نے ہجرت کی اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف، اس کی ہجرت ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف. اور جس نے ہجرت کی دنیا کے لیے وہ اس کو مل جائے گی. جس نے ہجرت کی کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے تو اس کی ہجرت اسی کے لیے ہے جس کے لیے اس نے کی ہے. اچھا، اب یہ پس منظر آپ نے دیکھ لیا. اب آپ دیکھیں کہ پریکٹیکلی اس کا حکم کیا، اس سے مراد کیا ہے. اعمال کی 3 قسمیں، جو ہم کام کرتے ہیں نا ان کی 3 قسمیں. ایک کو کہتے ہیں معاصی گناہ کے کام. ایک کو کہتے ہیں مباحات جائز کام. ایک کو کہتے ہیں یہ عبادات، یہ جو ہماری عبادتیں ہیں. تو معاصی جو ہے نا گناہ کے کام، ان میں نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ ہر حال میں گناہ ہے. یعنی ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ جی میں ڈاکہ اس لیے ماروں گا تاکہ میں یہ اس پیسے سے مسجد بنا دوں، تو اس کا ڈاکہ حلال نہیں ہو جائے گا. ایک بندہ یہ کہتا ہے میں چوری کروں گا تاکہ میں کسی بیوہ کی مدد کروں، تو اس کی چوری حلال نہیں ہو جائے گی. معاصی میں نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا، گناہ ہر حال میں گناہ ہوتا ہے. اگر اس بندے کی نیت جتنی بھی اچھی ہے، جو ایک چیز بذات خود حرام ہے تو وہ حرام ہی رہے گی. اچھا، دوسری بات ہے مباحات کہتے ہیں جائز کاموں کو. مثلا آپ نے اپنے کاروبار پہ جانا ہے، اس کا مطلب مباحات میں نیت کا دخل یہ ہے کہ اگر ایک بندے نے نیت یہ کر لی کہ مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں رزق حلال کماؤں، تو مباحات بھی عبادت بن جاتے ہیں. یعنی معاصی میں نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے. مباحات میں اگر نیت درست ہو جائے تو مباحات پر بھی اجر ملتا ہے. جیسا کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مزدور کے ہاتھوں کو پکڑ کے چوما اور آپ نے فرمایا یہ وہ مزدوری کرنے والا وہ ہاتھ ہے جس سے اللہ اور اللہ کے رسول محبت کرتے ہیں. یہ مباحات ہے. تیسری چیز ہے عبادات. تو عبادات سے مراد یہ ہے انما اجر الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا اجر نیتوں پر ملتا ہے. یہ ایک بڑے سمجھنے کی بات ہے. یہ سمجھنے کی بات ہے. آپ فرض کریں ایک بندے نے یہ کہا کہ اگر آج میں نے ظہر کی نماز نہیں پڑھی تو میرا غلام آزاد ہے. اب اس نے ظہر کی نماز تو پڑھی ہے لیکن اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں پڑھی، غلام کو بچانے کے لیے پڑھی. تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے نماز اللہ کے لیے نہیں پڑھی لہذا اس کی نماز نہیں ہوئی اور اس کا غلام جو ہے وہ آزاد ہو جائے گا. نہیں، جب اس نے نماز پڑھ لی ہے تو اس کا غلام آزاد نہیں ہوگا لیکن اسے اجر نہیں ملے گا. یہ قانون ہے فقہ کا کہ احکام شرعیہ منہی عنہ ہونے کے باوجود بھی ثابت ہو جاتے ہیں. اس سے مراد یہ ہے کہ حکم شرعی جو ہے وہ حرام طریقے سے اس کا ارتکاب کیا جائے تب بھی حکم ثابت ہو جاتا ہے. مثلا ایک بندے نے یہ کہا کہ اگر آج میں نے تجارت نہ کی تو میرا غلام آزاد ہے. اب اس نے شراب بیچ دی، شراب بیچنا تو حرام ہے لیکن اس کا غلام آزاد نہیں ہوگا کیونکہ بہرحال اس نے تجارت کی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے جی انما الاعمال بالنیات، یعنی جو
عبادات ہیں نا ان کا اجر تب ملے گا. یہی ہے وہ حلالے کا مسئلہ. اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں حلالہ حرام ہے. لعن اللہ المحلل والمحلل لہ. اللہ تعالیٰ نے لعنت بھیجی ہے حلالہ کرنے والے پر اور جس کے لیے کیا جائے اس پر بھی. لیکن اسے حکم ثابت ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو جس بندے نے یہ کہا کہ جی میری نیت صحیح ہے اس لیے یہ بات نہیں ہے. نیت کا صحیح ہونا کافی نہیں ہوتا. اس چیز کا بذات خود جائز ہونا بھی ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر مثلاً آپ فرض کریں اب تھوڑا سا اس کو وسیع پس منظر میں لے لیں کہ ایک بت پرست ہے. وہ بت کی پوجا کرتا ہے. اپنے خیال میں تو نجات کے لیے کر رہا ہے نا. جب حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے نا کہ یہ گرجے کے پاس سے تو اب رونے لگے تو کسی نے پوچھا کہ آپ کیوں روئے؟ فرمایا مجھے ان راہبوں پر ترس آ گیا. وہ تو قرآن مجید میں کہا گیا نا کہ وہ بڑی مشقت اٹھانے والے ہوں گے اور پھر بھی دوزخ میں جائیں گے. تو یہ اتنی مشقت اٹھا رہا ہے لیکن اس کا اجر اس کو نہیں ملے گا کیونکہ اس کا وہ طریقہ صحیح نہیں ہے جو نجات کا طریقہ ہے. تو صرف نیت کا صحیح ہونا کافی نہیں ہوتا بلکہ اس عمل کا فی نفس ہی صحیح ہونا بھی شرط ہوتا ہے اور اس راستے کا اختیار کرنا بھی صحیح ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نظام میں کسی چیز میں کامیابی کے لیے رکھا ہے. بہت ہی خوبصورت طریقے سے اور ہر بات کی باریکی میں جا کے حضرت آپ نے یہ بات سمجھائی. اور ہماری دعا ہے حضرت کہ وہ اکثر آپ کہتے ہیں کہ جس نے سمجھنا ہوتا ہے اللہ کی طرف سے جس کے دل جی پھرنے ہوتے ہیں وہ پھرتے ہیں اور جس نے نہیں سمجھنا ہوتا وہ تو نبیوں پہ بھی جی ایمان نہیں ہدایت لاتا. اللہ کے ہاتھ میں ہے. بے بندے شک کا کام صرف بات اللہ کی پہنچا. توفیق سے اس کو بیان کر دینا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کی